جو جادوگر ہے جادوگر اسے دور رہو. ہر آدمی نے پہنچا کہے کہے کا پہنچا ہوا ہے انہیں. کافر ہیں وہ لوگ, مسلمان نہیں ہیں جو جادو کرتے. قرآن میں اللہ فرما رہا ہے, پوچھو آپ عالم دین سے. بلکہ فاروق اعظم اپنے خلافت میں خط لکھے, اگر اسلامی حکومت ہوگی تو ان کی گردن مار دی جائے گی. جادوگر بڑے ہیں, فلاں ہیں, پہنچے ہوئے ہیں. کیا کہ پہنچے ہوئے ہیں, یہ شیطان کا علم ہے. یہ جو جادوگروں کے پاس جاتے ہیں یہ شیطان کا علم ہے. یاد رکھو, اللہ کافی ہمارے لیے, حسبنا اللہ نعم الوکیل. اللہ کے نیک بندے ہیں جو دعا کرتے ہیں. یہ جادوگر کون ہیں, ان کے پاس لائن لگی ہوئی ہے. میرے بھائی یہ کیا ہے, یہ شرک نہیں ہے تو بتائیے کیا ہے یہ. نہیں, ان کے پاس چلے گئے تو ایسا ہوتا. میں آپ کو ایک سچا واقعہ بتا رہا ہوں. کئی سال پہلے 2000 حیدرآباد میں مشہور اور سب سے لذیذ پکوان بنانے والے برہان استاد اینڈ سنز کیٹرنگ سروس, مغلائی یا ہو چائنیز یا ہو ویجیٹیرینز یا ہو کانٹیننٹل ڈشز, برہان استاد کے پکوان سب سے لذیذ اور ذائقے دار ہوتے ہیں. اتنا ہی نہیں, مشہور ہستیوں کا پسندیدہ ہے برہان استاد کیٹرنگ سروس. تلنگانہ چیف منسٹر کے سی آر کے پاس 2014 سے قریب 15 آرڈرز کر چکے ہیں. تلنگانہ ہوم منسٹر جناب محمد محمود علی, مشہور و معروف انڈین کرکٹ پلیئر اظہر الدین, مشہور و معروف سپورٹس پرسن ثانیہ مرزا کے بہن کے شادی کا پکوان برہان استاد نے کیا تھا. حاجی سیٹ اور کئی ہستیوں کے پاس برہان استاد کام کر چکے ہیں. اپنے دعوتوں کو یادگار بنائیں برہان استاد کیٹرنگ سروس کے ساتھ. برہان استاد کا آفس ایڈریس ہے ملک پیٹ ڈبل پورا فلائی اوور. منیمم 100 ممبر سے میکسیمم 25,000 ممبر کے لیے پکوان کی ذمہ داری برہان استاد شاندار طریقے سے انتظامات کر سکتے ہیں. چاہے چھوٹے دعوت کے لیے یا ہو بڑے دعوت کے لیے, آرڈر کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہو محمد سلیم سے 9849615786 یا 9849715786.